किसी के घर की बच्ची जवान होती है तो किस तरह फैसल शफकत भट्टी के खानदान के लोग उसको घरों से उठा लिया करते थे। सरगोदा ने कितना टफ टाइम गुजारा है इसकी जिंदगी के अंदर रहते हुए, ये सरगोदा की एक एक माँ बता सकती है, उसकी एक एक बहन बता सकती है कि मर्द हजरात भी खुदा की कसम फैसल शफकत भट्टी की जिंदगी के अंदर बुर्का पहनकर अपने शहर में निकलने के लिए मजबूर हो चुके थे। एहसानमंद होना चाहिए सुहेल जफर चट्टा, सरबराह क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट, और इसका नायब क्या कहने आफ्ताब अहमद फुलरमान, एक पढ़ा लिखा नौजवान एसएसपी, कि किस दरिंदे को, किस जालिम, किस सफाक इंसान को इन्होंने जहन्नम वासिल कर दिया। ये लफ्ज मैंने कभी नहीं जिंदगी में कहा। ये कौन सफाक लोग थे जो मौत के घाट उतर गए। आइए कुछ इसकी जिंदगी की रुएदात एक मुख्तसर सा जायजा आपकी खिदमत में पेश कर देता हूं कि क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट जिसके खिलाफ आप रिट पिटीशंस कर रहे हैं कि ये होनी ही नहीं चाहिए, ये मामला आइम कत्ल कर रही है, ये एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग कर रही है, आप सफाक लोग हैं। सीसीडी का कयाम ना सिर्फ पंजाब में बल्कि केपीके में, सिंध में, बलोचिस्तान में और गिलगित बल्तिस्तान में भी होना चाहिए। फैसल शफकत भट्टी एक आदमी है, ये सरगोदा का रहायशी है, बावसूख आदमी है। आप यूं कह लीजिए कि तीफी भट्ट के बाद अगर कोई दुनिया का तगड़ा तरीन आदमी है तो वो ये है। अब इसने एक खानदान के 7 अफराद को कत्ल कर दिया था, फिर इसने सुलह कर ली और मामला जिंदगी खत्म हो गई। जिस खानदान के 7 अफराद इसने कत्ल किए थे वो खानदान भी बड़ा लैंडलॉर्ड था, उनके पास भी बड़ा पैसा था, लेकिन वो कुछ भी इसका नहीं बिगाड़ सके। कीड़ी से मारा जाता है। एक गरीब घराने की जानिब इसने अपनी नजर कर ली, और नजर करने के बाद यानी कि इस जालिम और सफाक आदमी ने उनके खानदान की 3 मरला जमीन को काबज करने की कोशिश की। ये 3 मरला जमीन नहीं थी, ये दर हकीकत फैसल शफकत भट्टी की कब्र की दास्तान और उसकी जगह थी। एक ही खानदान के 7 अफराद को कत्ल कर देता है, उनसे सुलह हो जाती है, मामला खुर्द बुर्द हो जाता है, कहानी खत्म हो जाती है। नवाज फकीर नामी एक गरीब तरीन आदमी जिसके 2 वक्त की रोटी पूरी नहीं होती, इसकी बेटी की शक्ल देखिए, इसके बेटे की शक्ल, इसके भतीजे की शक्ल देखिए, आप इस बच्ची का बोलना देखिए। पिटता रहा कि मेरे पास इसके अलावा कुछ नहीं है, लेकिन नवाज फकीर को यह नहीं था पता कि यही जमीन उसके पूरे खानदान की जान है, कि किसी तरीके से मैं इस जमीन को बचा लूं। बिलाखिर क्या होता है कि नवाज फकीर गम की हालत में एक नज़म लिख देता है। नाज़रीन, ये असल दर्द की बात। फैसल शफकत भट्टी आग बगोला हो जाता है, वो बर्दाश्त नहीं कर पाता नवाज फकीर की लिखी हुई नज़म को, और उसकी 12 साल बेटे को मार देता है, कत्ल कर देता है। फिर 2 भतीजों को अगवा करके शदीद तशद्दुद का निशाना बनाता है। इसकी शक्ल देखें, ये जो एयरपोर्ट पे अपना बयान दे रहा है, ये डकौंसलेबाज, मैं अपने वीलॉग में लगा के अपने वीलॉग की कदर कीमत की कमी का बाइस नहीं बनने दूंगा। सुहेल जफर चट्टा एक टास्किंग देते हैं आफ्ताब अहमद फुलरमान को। आफ्ताब अहमद फुलरमान अपनी टीम को हरकत में लाते हैं। रेड वारंट इसके बाकायदा तौर पे जारी कर दिए जाते हैं। रेड वारंट जारी होने के बाद ये नेपाल जाने की कोशिश करता है, नेपाल में ये रूपोश होने की कोशिश करता है, नेपाल इसे स्पेस नहीं देता, मौत अपनी जगह के ऊपर इसको खींचना शुरू कर देती है। ये वापस आ जाता है थाईलैंड। ये जब वापस थाईलैंड आता है तो थाईलैंड भी इसे स्पेस नहीं देता, क्योंकि मौत और कब्र ने अपनी जगह मुतय्यन कर दी हुई थी, और वो सरगोदा में ही थी, और वो 3 मरले का ही रोला था। जमीन ने जमीन की जिद में आकर इरम नवाज जब बनती है इनकी मदई, और आसिफ नवाज इसके मदई बनते हैं, 2 नन्हे मुन्ने बच्चे, तो सुहेल जफर चट्टा की गैरत दोबारा नहीं करती कि उसके पंजाब के अंदर इतना बड़ा जुल्म और तशद्दुद और घिनौना किरदार बाहर से बैठकर एक शूटर नेटवर्क चला रहा है, और इससे भी बड़े ऐसे खतरनाक किस्म के क्राइम जिसको सुनने के बाद इंसान की बाकायदा तौर के ऊपर रूह कब्ज हो जाती है। ये जब एयरपोर्ट पर आता है, इसके असर रसूख का ये लेवल होता है, कई एमएनएस, कई एमपीएस इसे लेने जाते हैं। कितना प्रेशर होगा सुहेल जफर चट्टा के ऊपर, कितना प्रेशर होगा आफ्ताब अहमद फुलरमान के ऊपर। ये कितने मजबूत
اعصاب کے مالک ہیں. خدا کی قسم میں نے آج تک اتنے مضبوط اعصاب کے دو مرد اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھے. کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے قیام سے پنجاب میں جرائم کی شرح 80% سے زائد کمی واقع ہوئی ہے. وہ مقتول فیملی کو صلح کے لیے مجبور کر رہا تھا. اس نے 50 لاکھ روپے کی رقم صلح کے لیے مقتول فیملی کو بھیجی، مگر مقتول فیملی نے یہ رقم لینے سے انکار کر دیا. اگر انہوں نے یہ صلح نہ کی تو وہ فیملی کے تمام افراد کو قتل کر دے گا. میرا نام یاسر شمعون خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی سوشل پاکستان. ناظرین، فیصل شفقت بھٹی کا تو آپ ایک ٹوٹی مرنے کے بعد، موت کے گھاٹ اترنے کے بعد اور ایک ذلت امیز موت کے بعد بچتا ہوا دیکھ رہے ہیں. یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہماری مینٹیلٹی کیا ہے، کہ ہم کن لوگوں کو فیسینیٹ کرتے ہیں جنہوں نے خاندانوں کے خاندان لقمہ اجل بنا دیے، کھا لیے، تباہ کر دیے، برباد کر دیے. زناکاری، لوگوں کی زمینوں کے اوپر قبضہ، یہ تو ایک ان کی عام سی روٹین تھی. کسی کے گھر کی بچی جوان ہوتی ہے تو کس طرح فیصل شفقت بھٹی کے خاندان کے لوگ اس کو گھروں سے اٹھا لیا کرتے تھے. سرگودا نے کتنا ٹف ٹائم گزارا ہے اس کی زندگی کے اندر رہتے ہوئے، یہ سرگودا کی ایک ایک ماں بتا سکتی ہے، اس کی ایک ایک بہن بتا سکتی ہے، اس کی ایک ایک بیٹی بتا سکتی ہے، اس کے خاندان کا ایک ایک فرد بتا سکتا ہے. بلکہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ مرد حضرات بھی خدا کی قسم فیصل شفقت بھٹی کی زندگی کے اندر برقع پہن کر اپنے شہر میں نکلنے کے لیے مجبور ہو چکے تھے. احسان مند ہونا چاہیے سہیل ظفر چٹھا، سربراہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ، سربراہ اینٹی کرپشن، ایڈیشنل آئی جی. یہ وہ شخصیت ہے جس نے اپنے کردار کی سربلندی اور اپنی ذات کی نفی کی بابت خدا کی قسم ایک ولی اللہ بن کے لوگوں کے سینوں میں ٹھنڈک پیدا کی ہے. اور اس کا نائب کیا کہنے، آفتاب احمد پھلروان، ایک پڑھا لکھا نوجوان ایس ایس پی. یہ لڑکا ایس ایس پی ہے. میں کیوں کہتا ہوں یہ لڑکا ایس ایس پی؟ کیونکہ وہ کبھی لوگ عمر رسیدہ نہیں ہوتے جو اپنی زندگیوں کو نفی کر دیتے ہیں اور اپنی عوام کے لیے زندہ رہتے ہیں. پڑھا لکھا ترین پولیس آفیسر، لا اسپیشلسٹ، ایسی تحقیق کر کے اس طرح معاملات کو حل کرنے والا ایک کونا مشق، ایک ایسا دلیر دانشور پولیس افسر پنجاب پولیس کی ہسٹری ٹٹول کے دیکھ لیں، آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا. آپ اسے میری انسپریشن کہہ لیں، آپ اسے میرا وین کہہ لیں، آپ چاہیں تو باقاعدہ طور کے اوپر آپ میرا اسے سیلف انالیسس کہہ سکتے ہیں. اور تجزیات ہمیشہ فیکٹس اینڈ فگر کے اوپر کیے جاتے ہیں. فیکٹس اینڈ فگر سے ہٹ کر جو بات کی جاتی ہے اس کا منطق کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. تو لہذا آج کے ویلا کے دو دلہا جن کا ذکر ہم بخوبی کریں گے اور انہوں نے کس کا کلا کما کیا، ایک کا نام ہے الحمدللہ جس کا کلا کما ہوا اس کا نام ہے فیصل شفقت بھٹی، اور جس نے کلا کما کیا اس کا نام ہے سہیل ظفر چٹھا، ایڈیشنل آئی جی کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ اور ایس ایس پی یعنی کہ آر او لاہور، آر او پنجاب، ایس ایس پی آفتاب احمد پھلروان. یہ دو دلہے ہیں جنہوں نے پنجاب کو امن جیسی خوبصورت تتلیاں بکھور کر ایک سکون کی فضا عنایت کی ہے. اب سن لیجئے کہ کس درندے کو، کس ظالم، کس صفاق انسان کو انہوں نے جہنم واصل کر دیا. یہ لفظ میں نے کبھی نہیں زندگی میں کہا، کیونکہ کوئی مسلمان مارا جاتا ہے تو وہ جہنم کیسے واصل ہو سکتا ہے. لیکن جو معاشرے کے قاتل ہوتے ہیں وہ خدا کی قسم کہیں سے مسلمان نہیں ہیں. ان کا ایک اپنا ہی دین ہوتا ہے، ایک اپنا ہی مذہب ہوتا ہے، اور اس مذہب کی خلاف ورزی کرتے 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 وہ ابلیس کی شکل اختیار کر جاتے ہیں. آئیے آج میں کچھ چیزیں آپ کو عیاں کر دیتا ہوں اور باقاعدہ طور کے اوپر بتا دیتا ہوں. یہ کون صفاق لوگ تھے جو موت کے گھاٹ اتر گئے؟ آئیے کچھ اس کی زندگی کی روایات ایک مختصر سا جائزہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. اس کے بعد ایک رات کو محنت کے ساتھ رپورٹ لکھی ہے وہ منو ان پڑھ کے سناؤں گا اور پھر بتاؤں گا کہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ
جس کے خلاف آپ ریٹ پٹیشنز کر رہے ہیں کہ یہ ہونی ہی نہیں چاہیے، یہ ماورا عام قتل کر رہی ہے، یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کر رہی ہے، آپ شفاق لوگ ہیں، آپ جرم کو تقویت دینا چاہتے ہیں، آپ اس لیے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ سی سی ڈی کا قیام نہ صرف پنجاب میں بلکہ کے پی کے میں، سندھ میں، بلوچستان میں اور گلگت بلتستان میں بھی ہونا چاہیے، اور اگر ایسا نہ ہوا بلکہ کشمیر میں بھی ہونا چاہیے، اور اگر ایسا نہ ہوا تو یاد رکھیے گا بہت سارے صوبے اس کی افادیت سے نہ صرف محروم رہ جائیں گے بلکہ ہمیں بد دعائیں بھی دیں گے۔ فیصل شفقت بھٹی ایک آدمی ہے، یہ سرگودا کا رہائشی ہے، باوثوق آدمی ہے، آپ یوں کہہ لیجئے کہ تیفی بٹ کے بعد اگر کوئی دنیا کا تگڑا ترین آدمی ہے تو وہ یہ ہے۔ اب اس نے ایک خاندان کے 7 افراد کو قتل کر دیا تھا، پھر اس نے صلح کر لی اور معاملات زندگی ختم ہو گئی۔ جس خاندان کے 7 افراد اس نے قتل کیے تھے وہ خاندان بھی بڑا لینڈ لارڈ تھا، ان کے پاس بھی بڑا پیسہ تھا، لیکن وہ کچھ بھی اس کا نہیں بگاڑ سکے۔ تعلقات ہونے کے باوجود وہ دست و گریباں رہے اور بالآخر پریشرائز ہو کر کے انہوں نے زندگی میں اس کے ساتھ صلح کر لی۔ کب صلح کر لی وہ فیکٹس اینڈ فگر بتانے اتنے ضروری نہیں ہے، ایک بندہ جہنم واصل ہوا یہی کافی ہے۔ اچھا پھر کہتے ہیں نا کہ ہاتھی ہمیشہ کیڑی کی موت مرتا ہے، کیڑی سے مارا جاتا ہے۔ ایک غریب گھرانے کی جانب اس نے اپنی نظر کر لی، اور نظر کرنے کے بعد یعنی کہ اس ظالم اور شفاق آدمی نے ان کے خاندان کی 3 مرلہ زمین کو قابض کرنے کی کوشش کی۔ یہ 3 مرلہ زمین نہیں تھی، یہ در حقیقت فیصل شفقت بھٹی کی قبر کی داستان اور اس کی جگہ تھی۔ یہ قبرستان کا وہ حصہ تھا جہاں پر اس نے مدفن ہونا تھا اور بالکل ہونا تھا۔ اس کے بیٹے باہر کے ملک میں بیٹھ کے جو نیٹ ورک چلا رہے ہیں، جس کا جو دل کرتا ہے وہ کر لے۔ حقیقت بیان اس لیے کرنا ضروری ہے کیونکہ میرا کام انفارمیشن پہنچانا ہے، اپنے جذبات کا اظہار کرنا ہے اور وہ تجزیہ پیش کرنا ہے جو حقیقت پر مبنی ہو، مسالے دار تجزیہ پیش کرنا نہیں ہے۔ اب یہاں سے کہانی شروع ہوتی ہے کیونکہ یہ ایک ہی خاندان کے 7 افراد کو قتل کر دیتا ہے، ان سے صلح ہو جاتی ہے، معاملہ خرد برد ہو جاتا ہے، کہانی ختم ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کیا جرم کر بیٹھتا ہے یہ ظالم اور شفاق انسان کہ یہ 3 مرلہ زمین ہے اس کی جگہ کے اوپر قبضہ کرنا چاہتا ہے، اور یہ نواز فقیر نامی ایک غریب ترین آدمی جس کے 2 وقت کی روٹی پوری نہیں ہوتی۔ اس کی بیٹی کی شکل دیکھیے، اس کے بیٹے کی شکل، اس کے بھتیجے کی شکل دیکھیے، آپ اس بچی کا بولنا دیکھیے۔ میری رپورٹر انہر موئن باقاعدہ سی سی ڈی کی پریس کانفرنس میں نے ان کو اسائن کیا تھا، وہ اٹینڈ کر کے آئی ہیں، اس میں انہوں نے کچھ شارٹس بھی لیے ہیں، وہ بھی لگانے کی کوشش کریں گے اور اینل صاحب دکھائیں گے کہ یہ کس قدر معصوم بچی ہے اور کس قدر درد سے اٹی پٹی ہے۔ یہ نواز فقیر کی بیٹی ہے، 3 مرلہ زمین کے اوپر قابض ہونا چاہتا تھا نواز فقیر روتا کرلاتا رہا، پڑتا رہا کہ میرے پاس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، لیکن نواز فقیر کو یہ نہیں تھا پتا کہ یہی زمین اس کے پورے خاندان کی جان ہے۔ اب 7 قتل آگے پہلے کر چکا ہے، اب قتلوں کی ڈیٹیل آگے کیسے بڑھتی چلی جاتی ہے، اور یہ وہ قتل ہیں جو رپورٹ ہو چکے ہیں، اور جو رپورٹ نہیں ہوئے، جو ڈرے سہمے اپلیکیشن بھی نہیں دے سکے، جو باقاعدہ ایف آئی آر بھی نہیں کٹوا سکے، ابھی ان کی بھی تفتیش جاری ہے۔ نواز فقیر کی 3 مرلہ جگہ پر قابض ہونے لگا تھا، یہ جو فیصل شفقت بھٹی ہے یہ قابض ہونے لگا تھا۔ نواز فقیر روتا کرلاتا رہا، بین ڈالتا رہا کہ کسی طریقے سے میں اس زمین کو بچا لوں۔ بالآخر کیا ہوتا ہے کہ نواز فقیر غم کی حالت میں ایک نظم لکھ دیتا ہے۔ ناظرین، یہ اصل درد کی بات، نظم لکھ دیتا ہے۔ ادبی آدمی تھا نا، جو خالی پیٹ سوتا ہے، بھوکا رہتا ہے، وہ آدمی آدمی ہوتا ہے۔ اس نے ایک نظم لکھ دی، وہ نظم میرے پاس نہیں، میں اسے تلاش کرنے کی کوشش کروں گا اور آپ کے گوش گزار اور آپ کی نظر سے بھی گزارنے کی کوشش کروں گا، پیش کروں گا آپ کی خدمت میں۔ فیصل شفقت بھٹی آگ بگولا ہو جاتا ہے، وہ برداشت نہیں کر پاتا نواز فقیر کی لکھی ہوئی نظم کو، اور اس کی 12 سالہ بیٹے کو مار دیتا ہے، قتل کر دیتا ہے۔ پھر 2 بھتیجوں کو اغوا کر کے شدید تشدد کا نشانہ بناتا ہے اور پھر انہی کو مار دیتا ہے۔ پھر نواز فقیر کے ایک دوست کو بھی یہ قتل کر دیتا ہے۔
اس کی قتل کرنے کی بھوک یہاں بھی اس شفاف انسان کی ختم نہیں ہوتی. اس کے منہ کو خون لگ چکا ہوتا ہے. اس کی شکل دیکھیں, یہ جو ایئرپورٹ پہ اپنا بیان دے رہا ہے, یہ ڈکوسلے باز. میں اپنے ویلاگ میں لگا کے اپنے ویلاگ کی قدر و قیمت کی کمی کا باعث نہیں بننے دوں گا, نہیں لگاؤں گا اس کا وہ والا ریکارڈ. پھر یہ آخرکار جب اس کے منہ کو خون لگ جاتا ہے, یہ نواز فقیر جیسے معصوم آدمی کو بھی قتل کر دیتا ہے. اندراج مقدمہ ہوتا ہے, اس مقدمہ کے مدعی جو ہیں وہ ارم نواز اور آصف نواز ہوتے ہیں. یہ دونوں بہن بھائی بن جاتے ہیں. یہ غریب گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں. سہیل ظفر چٹھا ایک ٹاسکنگ دیتے ہیں آفتاب احمد پھلروان کو. آفتاب احمد پھلروان اپنی ٹیم کو حرکت میں لاتے ہیں. ریڈ وارنٹ اس کے باقاعدہ طور پہ جاری کر دیے جاتے ہیں. ریڈ وارنٹ جاری ہونے کے بعد یہ نیپال جانے کی کوشش کرتا ہے. نیپال میں یہ روح پوش ہونے کی کوشش کرتا ہے. نیپال اسے سپیس نہیں دیتا. موت اپنی جگہ کے اوپر اس کو کھینچنا شروع کر دیتی ہے. یہ واپس آ جاتا ہے تھائی لینڈ. یہ جب واپس تھائی لینڈ آتا ہے تو تھائی لینڈ بھی اسے سپیس نہیں دیتا, کیونکہ موت اور قبر نے اپنی جگہ متعین کر دی ہوئی تھی اور وہ سرگودا میں ہی تھی, اور وہ 3 مرلے کا ہی رولا تھا. زمین نے زمین کی زد میں آ کر اتنا بڑا پہاڑ بدماشی کا شفقت بٹی یعنی کہ فیصل شفقت بٹی اپنی آغوش میں لے ہی لیا. ارم نواز جب بنتی ہیں ان کی مدعی اور آصف نواز اس کے مدعی بنتے ہیں, 2 ننھے منھے بچے, تو سہیل ظفر چٹھا کی غیرت گوارا نہیں کرتی کہ اس کے پنجاب کے اندر اتنا بڑا ظلم اور تشدد اور گھرونا کردار باہر سے بیٹھ کر ایک شوٹر نیٹ ورک چلا رہا ہے, اور اس سے بھی بڑے ایسے خطرناک قسم کے کرائم جس کو سننے کے بعد انسان کی باقاعدہ طور کے اوپر روح قبض ہو جاتی ہے. ناظرین, میں آپ کو ڈیٹیل وائز ڈیٹ وائز بھی ہر چیز بیان کر سکتا ہوں. آخرکار وہ مارا جاتا ہے, سی سی ڈی کے ہاتھوں پولیس انکاؤنٹر میں مارا جاتا ہے. یہ جب ایئرپورٹ پر آتا ہے, اس کے اثر و رسوخ کا یہ لیول ہوتا ہے, کئی ایم این ایز کئی ایم پی ایز اسے لینے جاتے ہیں. کتنا پریشر ہوگا سہیل ظفر چٹھا کے اوپر, کتنا پریشر ہوگا آفتاب احمد پھلروان کے اوپر. یہ کتنے مضبوط اعصاب کے مالک ہیں. خدا کی قسم, میں نے آج تک اتنے مضبوط اعصاب کے 2 مرد اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھے. آئیے ناظرین, اب اصل رویداد آپ کو پڑھ کے سنا دیتے ہیں. کہانی کیا تھی اور سی سی ڈی کی کارکردگی کیا ہے. کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے قیام سے پنجاب میں جرائم کی شرح 80% سے زائد کمی واقع ہوئی ہے. یہ میری اپنی رپورٹ ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں. رابری میں 85% اور قتل کی وارداتوں میں 34% کمی ہوئی ہے. فیصل شفقت بٹی بدنام زمانہ قاتل اور قبضہ مافیا کا سرگنا تھا. اس نے مخالفین کے 13 افراد کو قتل کیا. وہ ہمیشہ مقتول فیملی کو ڈرا دھمکا کر کیس کی پیروی سے روکتا تھا. یہ کنٹوٹے ہوتے ہیں نا, بیسیکلی 3rd کلاس کنٹوٹے. ان خیالات کا اظہار ریجنل افیسر سی سی ڈی آفتاب احمد پھلروان نے سی سی ڈی ہیڈ کوارٹر میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا. اب یہ انہوں نے کیا کہا یہ بھی آپ سن لیجئے. اپنے قیام کے بعد مختصر عرصے میں تاریخی کامیابی حاصل کی ہے اور سی سی ڈی کے اقدامات کی بدولت آج پنجاب میں جرائم کی شرح میں 80% سے زائد کمی آ چکی ہے. بے شک اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. پنجاب سے ڈالا کلچر ختم ہو چکا ہے. ہاؤس ڈکیتی میں 90% اور ہاؤس رابری میں 85% اور قتل کی وارداتوں میں 34% کمی واقع ہو چکی ہے. اور ہر گزرتے دن کے ساتھ پنجاب میں جرائم کی شرح میں کمی واقع ہو رہی ہے. فیصل شفقت بٹی کی پولیس مقابلے میں ہلاکت کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ ایک بدنام زمانہ قاتل اور قبضہ مافیا کا سرگنا تھا اور پولیس کو 13 سے زائد قتل کے مقدمات میں مطلوب تھا. اس نے کلیار فیملی کے 7 افراد سمیت 13 افراد کو قتل کیا. ناظرین یہاں پہ میں روک کے آپ کو بتاتا چلا جاؤں, کلیار فیملی ایک بڑی تگڑی فیملی ہے, یہ کوئی کمزور فیملی نہیں ہے. اس کا طریقہ واردات یہ تھا کہ وہ خود قتل کے منصوبہ بندی کرتا اور پاکستان سے باہر
चला जाता और शूटर्स के जरिए अपने मुखालिफिन को कत्ल करवा देता था। इस दफा भी वो 26 फरवरी को पाकिस्तान से बाहर गया और 28 फरवरी को नवाज के 12 साल बेटे को कत्ल करा दिया। इसी तरह 28 मार्च को नवाज के भाई ननर को भी शूटर्स के जरिए कत्ल करा दिया गया। बाद उसने 25 नवंबर को नवाज और उसके दोस्त को भी बेदर्दी से कत्ल करवा दिया। बाद इसने 25 नवंबर को नवाज और उसके दोस्त को भी बेदर्दी से कत्ल करवा दिया। उसने एक नज़म लिखने पर 6 अफराद को कत्ल करा दिया। यानी कि नज़म का वही फार्मूला जो मैंने आपको व्लॉग के शुरू में बताया है। एसएसपी आफ्ताब फुलरवान ने कहा कि वो फैसल शफकत भट्टी बदनामे ज़माना कातिल और कब्जा माफिया था और पुलिस के 13 से ज़ायद कत्ल के मुकदमात में मतलूब था। वो पाकिस्तान से फरार होकर मलेशिया गया और वहां से नेपाल पहुंचा, मगर रेड वारंट जारी होने की वजह से नेपाल ने दाखिल होने से मना कर दिया। बाद वो नेपाल से बैंकॉक आ गया, मगर बैंकॉक एयरपोर्ट ने उसे वापस भेज दिया। वो एक मकार और अयार शख्स था जिसने कानून नाफिज करने वाले इदारों की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश करते हुए पाकिस्तान वापस आने से कबल बैंकॉक एयरपोर्ट से अपनी बेगुनाही के हवाले से एक झूठी वीडियो बनाई जिसमें उसने दावा किया कि उसकी मदई पार्टी से सुलह हो चुकी है। नाज़रीन, मदई पार्टी से खाक सुलह हो चुकी थी। आगे ये भी वाकया सुन लीजिएगा सुलह कैसे हुई, जबकि हकीकत के बरअक्स दरअसल वो मकतूल फैमिली को सुलह के लिए मजबूर कर रहा था। उसने 50 लाख रुपए की रकम सुलह के लिए मकतूल फैमिली को भेजी, मगर मकतूल फैमिली ने यह रकम लेने से इनकार कर दिया। इस पर फैसल शफकत भट्टी ने मद्दई फैमिली को जान से मारने की धमकियां लगाई और कहा कि अगर उन्होंने ये सुलह ना की तो वो फैमिली के तमाम अफराद को कत्ल कर देगा। यानी कितना ये सफार और जालिम आदमी था कि बंदे मारना तो इसके लिए कोई काम ही नहीं था। आफ्ताब अहमद फुलरवान ने कहा कि फैसल शफकत भट्टी एक गुंडा और बदमाश था, जिसकी बदमाशी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उसके फोन नंबर और मोटरसाइकिल के नंबर्स में हमेशा 302 का हिस्सा आता है। यानी कि ये इरादतन और फितरती तौर के ऊपर एक कातिल फितरत इंसान था। जैसे वो बड़े फख्र से दहशत फैलाने के लिए इस्तेमाल करता था। यानी कि वो दहशत फैलाता था ना, जब नंबर ही 302 के नंबर से जाएगा तो दहशत तो ऑटोमेटिकली फैलेगी, और गाड़ियां भी 302 नंबर की होंगी तो दहशत फैलेगी, और घर भी अगर 302 नंबर का होगा तो दहशत तो फैलेगी, और हर जगह के ऊपर लोगो ही 302 का लगा होगा तो लोग 302 को कत्ल, और फिर आप समझते हैं कि जबरन कत्ल और बड़ा खतरनाक ये एक दफा है, उसको देखकर लोग डर जाते हैं। दहशत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि जिस शख्स ने भी इसके जुल्म और ज्यादती के खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश की, उसने अपने साथियों या शूटर्स के जरिए उसको जान से मरवा दिया। फैसल शफकत भट्टी को पुलिस मुकाबले में हलाकत के हवाले से बात करते हुए उन्होंने कहा कि जब वो पाकिस्तान वापस पहुंचा तो सीसीडी ने उसको गिरफ्तार कर लिया, और इस दौरान उसके साथियों ने सीसीडी टीम पर हमला कर दिया और शदीद फायरिंग करते हुए फैसल शफकत भट्टी को छुड़वा कर फरार हो गए। सीसीडी टीम ने मुसलसल मफरूरीन का पीछा किया और बिलाखिर उन्हें घेर लिया, और पुलिस पार्टी को देखते ही फैसल शफकत भट्टी और उसके दीगर साथियों ने पुलिस पार्टी पर शदीद फायरिंग शुरू कर दी, और क्रॉस फायरिंग में फैसल शफकत भट्टी हलाक हो गया। एसएसपी आफ्ताब अहमद फुलरवान ने कहा कि क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट कानून की अमल दरामद पर मुकम्मल यकीन रखता है और जुर्म से पाक माशरे की तश्कील में अपना किरदार अदा कर रहा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के एहतमाम पर मकतूल नवाज की बेटी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि फैसल शफकत भट्टी एक सफाक कातिल था और उसने उसकी फैमिली के 6 अफराद को कत्ल किया। इन्हें केस की पैरवी से रोका और धमकी दी कि अगर उन्होंने इससे सुलह ना की
तो वो नवाज की फैमिली और दीगर अफराद को भी कत्ल कर देंगे। मकतूल नवाज की बेटी ने यह भी बताया कि किस तरह बाअसर लोगों के जरिए उसने उन्हें 50 लाख रुपए की रकम भिजवाई, जिसे उन्होंने लेने से इनकार कर दिया। बाज़ अमीर लोग भी दुनिया में जिंदा होते हैं। जिस पर फैसल शफकत भट्टी ने उन्हें जान से मारने की धमकियां लगाई। मकतूल की बेटी इंसाफ फराहम करने पर सीसीडी की मशकूर और शुक्र अदा करती रही। नाजरीन, ये सारा किस्सा कहानी था एक मरदूत जिसकी फातिहाना दरूद बिल आखिर अपने अंजाम को पहुंचा, और इसका सारे का सारा सेहरा एडिशनल आईजी क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट सरबरा सोहेल जफर चट्ठा और आरओ पंजाब आफ्ताब अहमद फुलरवान के सर जाता है। ये वो मर्द कलंदर हैं कि जिन्होंने फैसला कर लिया है कि जुर्म को जमीन से उखाड़ फेंकना है। इनकी पूरी की पूरी टीम ही इतनी बासलाहियत है कि मैं अगर किसी का नाम लूं एक का तो बाकी सबके साथ ज्यादती हो जाएगी, लेकिन कुछ लोगों का नाम लेना बहुत ही जरूरी है। तो आज यहाँ पर फरूक असगर अवान का जरूर जिक्र करेंगे। डीएसपी फरूक असगर अवान वो मर्द मुजाहिद है, वो मर्द कलंदर है कि जिसने इनकी टीम के अंदर एक नगीने का किरदार अदा किया है। हसनैन हैदर एक कामयाब तरीन पुलिस अफसर है। आतिफ जुल्फकार एक कामयाब तरीन पुलिस अफसर है। मोहम्मद अली भट्ट किसी तारीफ का मोहताज नहीं है, और दीगर राशिद अमीन भट्ट और फिर दीगर बहुत सारे ऐसे लोग, फिर अतीक डोगर और फिर बहुत सारे ऐसे पुलिस ऑफिसर जिनका इतनी एक लंबी फहरिस्त है। इसके ऊपर भी कभी प्रोग्राम करेंगे और इनको ट्रिब्यूट, इनको सलाम पेश करेंगे कि इन्होंने वतन अजीज पाकिस्तान बिलखसूस पंजाब में मरियम नवाज के वीएन यानी कि सीएम मोहतरमा मरियम नवाज के वीएन के ऐन मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह जुर्म का कला कुमा कर दिया है। पाकिस्तान जिंदाबाद।